आकाशवाणी औरंगाबाद गौस मुहियुद्दीन से इलाकाई खबरें सुनिए। सबसे पहले खास खबरों की सुर्खियां। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज तमाम रियासतों के वज़राए आला से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए करेंगे तबादले ख्याल। रियासत में मुकम्मल बंद से मुताल्लिक 3 मई के बाद हालात को मद्देनजर रखकर किया जाएगा फैसला, वजीर आला उद्धव ठाकरे। रियासत को 1 लाख करोड़ रुपयों की खुसूसी इमदाद देने का राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का वजीर आजम से मुतालबा। रियासत के मजीद 440 अफराद कोरोना वायरस की जद में, 19 मरीजों की मौत। और औरंगाबाद में कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 4 मरीज पाए गए। नांदेड़ में भी 1 मरीज का इंकिशाफ। लॉकडाउन पर सख्ती से अमल करने की वजीर सेहत की हिदायत। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी आज तमाम रियासतों के वज़राए आला के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तवस्सुत से तबादला ख्याल करेंगे। इस इजलास में कोविड-19 के खात्मे के लिए आइंदा की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए और आइंदा 3 मई के बाद लॉकडाउन मरहलावार किस तरह ख़त्म किया जाए, इस खुसूस में तबादला ख्याल किए जाने की तवक्को है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि मुल्क के अवाम कोरोना वायरस के खिलाफ लड़ रहे हैं और हुकूमत व इंतजामिया के ताउन से अवाम की लड़ाई अभी जारी है। वो कल आकाशवाणी से नश्र हुए प्रोग्राम मन की बात में इजहार ख्याल कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मुल्क का हर एक बाशिंदा इस लड़ाई में एक सिपाही है और अवाम ही इस जंग की क़ियादत कर रहे हैं। वजीर आजम ने कहा कि रमज़ानुल मुबारक के इस मुक़द्दस महीने में हमें सब्र तहम्मुल और हसासियत की अजीम मिसाल कायम करनी है। वजीर आजम ने कहा कि हमें ये दुआ करनी चाहिए कि ईद उल फित्र तक पूरी दुनिया कोरोना वायरस से पाक हो जाए और हम हस्बे रिवायत पूरे जोशो खरोश और एहतिमाम से ईद मना सकें। अपने खिताब में मोदी ने कहा कि रमज़ान के इस महीने में अवाम इंतज़ामिया की जानिब से दी गई हिदायत पर संजीदगी से अमल करें। मरकजी हुकूमत ने वाज़ह किया है कि कोरोना वबा के बायस सरकारी मुलाजिमीन के सुबुकदोशी की उम्र 50 साल तय करने का कोई मंसूबा नहीं है। महकमे अफरादी क़ुव्वत के ममलिकती वज़ीर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने सोशल मीडिया पर इस हवाले से गश्त कर रही खबर की तरदीद की है। उन्होंने कहा कि ये खबर बेबुनियाद है। इसी तरह हुकूमत ने यह भी वाज़ह किया है कि 5G मोबाइल नेटवर्क सर्विस की वजह से कोरोना वायरस का ख़तरा नहीं है। खुतूत व इत्तलात दफ्तर ने ट्विटर के जरिए वाज़ह किया है कि टैक्स दहंदगान को अपनी आमदनी से 18% हिस्सा देने से मुताल्लिक कानून बनाए जाने की खबर भी झूठी है। इसके अलावा वजारत आयुष की जानिब से होम्योपैथी डॉक्टरों को भी कोविड-19 से मुतासरा मरीजों का इलाज करने की इजाज़त दिए जाने की खबर भी महज अफवाह है। वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने कहा है कि 3 मई के बाद रियासत के मुख्तलिफ इलाकों के हालात को मद्देनज़र रखते हुए लॉकडाउन के हवाले से फ़ैसला किया जाएगा। वो कल समाजी राब्ते के ज़रिए से रियासत के अवाम से मुखातिब थे। वज़ीर आला ने बताया कि आज वज़ीर आज़म के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तवस्सुत से होने वाली बातचीत में इस खुसूस में तबादले ख्याल करेंगे। उन्होंने अपनी बात दोहराते हुए कहा कि लॉकडाउन की वजह से महाराष्ट्र में फंसे हुए दीगर रियासतों के मजदूरों को मरकजी हुकूमत की इजाज़त और हिदायत के मुताबिक उनके घर पहुंचाने का बंदोबस्त किया जाएगा। अपने खिताब में उन्होंने अवाम को अक्षय तृतीया की मुबारकबाद भी पेश की। इसी तरह वज़ीर आला ने मुस्लिम बिरादरान को मुक़द्दस माह रमज़ान की मुबारकबाद भी पेश की। साथ ही उन्होंने मुस्लिम बिरादरान से रास्तों और मसाजिद में इकट्ठा न होने और अपने घरों में ही इबादत करने की अपील की है। वज़ीर आला ने कहा कि अपनी जान हथेली पर रख कर खिदमत अंजाम दे रहे डॉक्टर्स, नर्सेस, दीगर तिब्बी मुलाजिमीन, सफाई मुलाजिमीन और पुलिस मुलाजिमीन का हमें एहतराम करना चाहिए। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के कायद शरद पवार ने रियासत में कोरोना वायरस का मुकाबला करने और मईशत को बहाल करने के लिए वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से रियासत को 1 लाख करोड़ रुपयों की खुसूसी इमदाद देने का मुतालबा किया है। इस खुसूस में लिखे गए मकतूब में जनाब शरद पवार ने कहा कि रियासती हुकूमत के मुताबिक इस वक्त मुतवक्के महसूल में बहुत बड़ा खसारा है, जिसकी वजह से आमदनी में खला पैदा हो गया है। लिहाजा रियासत के लिए ये इमदाद निहायत ज़रूरी है। रियासत भर में कल कोरोना वायरस से मुतासरा मजीद 440 मरीज पाए गए,
جس کے بعد ریاست بھر میں مریضوں کی کل تعداد بڑھ کر 8,068 ہو چکی ہے۔ وزیر صحت راجیش ٹوپے نے یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا کہ کل ریاست میں 19 کورونا مریضوں کی موت واقع ہو گئی، جس کے بعد کورونا وائرس کے سبب وفات پانے والوں کی تعداد 342 ہو گئی ہے، جبکہ کل 112 کورونا مریض مکمل طور پر صحت یاب ہو کر اپنے گھر چلے گئے ہیں۔ اسی طرح پوری ریاست میں اب تک کل 1,188 کورونا مریض مکمل طور پر شفا یاب ہو چکے ہیں۔ ناندیڑ شہر میں کل مزید ایک فرد میں کورونا وائرس کی علامات پائی گئی ہیں۔ متاثرہ شخص پیشے سے ڈرائیور ہے جو پنجاب کے سفر سے لوٹا تھا۔ خیال رہے کہ ناندیڑ شہر میں اس سے پہلے بھی کورونا وائرس سے متاثر ایک مریض پایا گیا تھا۔ واشم ضلع میں کامرگاؤں ضلع پریشد اردو اسکول کے صدر مدرس بھی کورونا وائرس سے متاثر پائے گئے ہیں۔ 2 اپریل کے روز وہ طلبہ میں چاول تقسیم کرنے کے لیے اسکول گئے تھے۔ اس وقت ان کے رابطے میں آئے اساتذہ، سرپرست اور دیگر شہریان کی بھی طبی جانچ کی گئی ہے۔ ان میں سے 5 افراد کو احتیاطاً مخصوص وارڈ میں رکھا گیا ہے۔ اورنگ آباد میں کل کورونا وائرس سے متاثرہ مزید 4 مریض منظر عام پر آئے ہیں۔ ان میں آصفیہ کالونی کی 2 خواتین سمیت سمتا نگر کی ایک 65 سالہ مریضہ اور دولت آباد کی 53 سالہ مریضہ شامل ہیں۔ یہ اطلاع شعبہ صحت کے باوثوق ذرائع سے موصول ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اورنگ آباد میں کورونا متاثرین کی تعداد بڑھ کر 53 ہو گئی ہے۔ یہ خبریں آکاش وانی اورنگ آباد سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر صحت راجیش ٹوپے نے اورنگ آباد شہر میں کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے مقصد سے نافذ مکمل بند میں مزید سختی برتنے کی ہدایت دی ہے۔ وہ کل اورنگ آباد میں منعقدہ جائزہ اجلاس میں مخاطب تھے۔ انہوں نے کہا کہ اورنگ آباد ضلع کے دیہات کورونا وائرس سے محفوظ ہیں، یہ نہایت تسلی بخش بات ہے۔ وزیر موصوف نے کہا کہ اورنگ آباد شہر میں برسر خدمت شعبہ صحت کے افسران اور ملازمین کو درکار تعداد میں ذاتی حفاظتی سامان یعنی PPE کٹس فراہم کیے جائیں گے۔ محکمہ داخلہ کی جانب سے جاری کی گئی پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ لاک ڈاؤن کی خلاف ورزی کرنے کی پاداش میں ریاست بھر میں اب تک تقریباً 72,700 معاملات درج کیے گئے ہیں اور اس عرصے میں مختلف خلاف ورزیوں کے لیے 2,74,43,394 روپیوں کا جرمانہ بھی وصول کیا گیا ہے۔ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ریاست میں تعینات پولیس افسران و ملازمین میں سے 20 پولیس افسران اور 87 پولیس ملازمین بھی کورونا وائرس کی زد میں آ چکے ہیں، جن میں سے 3 افسران اور 4 ملازمین علاج کے بعد مکمل طور پر صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ایوت محل میں کل کورونا وائرس سے متاثرہ مزید 16 مریض پائے گئے، جس کے ساتھ ہی ضلع میں کورونا مریضوں کی تعداد بڑھ کر 50 ہو گئی ہے۔ دھولیا میں بھی کل مزید 3 افراد میں کورونا وائرس کی علامات پائی گئیں، جس کے بعد ضلع میں کورونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 24 ہو چکی ہے۔ جالنہ ضلع ہسپتال کے مخصوص وارڈ میں زیر علاج کورونا وائرس سے متاثرہ دونوں خواتین مریضوں کی مسلسل دوسری جانچ رپورٹ منفی آئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جالنہ ضلع فی الحال کورونا وائرس سے پاک قرار دیا جا رہا ہے۔ ضلع کے سول سرجن ڈاکٹر مدھوکر راٹھوڑ نے کل یہ اطلاع دی۔ پربھنی ضلع میں بغیر ماسک پہنے گھومنے پھرنے والے، کرانہ دکان پر تختہ نرخ آویزاں نہ کرنے والے، مٹر گشتی کرنے والے اور راستوں پر تھوکنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 10,500 روپے جرمانہ وصول کیا گیا۔ چیف آفیسر امیش ڈھاکنے نے یہ اطلاع دی۔ انہوں نے بتایا کہ مروجہ ہدایات کی دوبارہ پامالی کرتے ہوئے پائے جانے پر ان افراد کے خلاف فوجداری مقدمہ درج کیا جائے گا۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے گھر گھر جا کر بیداری پیدا کرنے والی آنگن واڑی خادماؤں اور آشا کارکنان کو اپنا خود کا خیال رکھنے اور تحفظ سے متعلق مرکزی حکومت کے شعبہ صحت کی جانب سے آن لائن تربیت دی گئی۔ ہمارے نمائندے نے خبر دی ہے کہ ہنگولی ضلع کی تمام آنگن واڑی خادماؤں نے یہ تربیت حاصل کی۔ جالنہ ضلع کے بدناپور تعلقے میں دابھاڑی کے مقام پر کل اغذیہ و ادویہ انتظامیہ نے چھاپہ مار کر 2,80,000 روپے مالیت کا گٹکا ضبط کیا۔
لاتور کی ولاسراؤ دیشمکھ سرکاری میڈیکل سائنس انسٹی ٹیوٹ میں جرثوموں پر تحقیق اور تشخیص کے لیے تجزیہ گاہ شروع ہو چکی ہے۔ اس تجزیہ گاہ میں یومیہ 90 افراد کے لعاب کے نمونوں کی جانچ 2 مرحلوں میں کی جائے گی۔ انسٹی ٹیوٹ کے سربراہ ڈاکٹر گریش ٹھاکر نے بتایا کہ جانچ کے بعد صرف 6 گھنٹوں میں ہی رپورٹ حاصل ہو جائے گی۔ ناندیڑ کے رابطہ وزیر اشوک چوہان اور رکن اسمبلی امرناتھ راجورکر کی جانب سے اخبارات تقسیم کرنے والوں اور صحافیوں میں لازمی اشیاء کی کٹس تقسیم کی گئی۔ اسی طرح ناندیڑ جنوب اسمبلی حلقہ انتخاب کے دگڑگاؤں میں کل رکن اسمبلی موہن ہمبیرڈے نے اپنے ذاتی اخراجات سے معذوروں اور غریبوں میں زندگی کے لیے لازمی اشیاء تقسیم کی۔ آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج تمام ریاستوں کے وزرائے اعلیٰ سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے کریں گے تبادلہ خیال۔ ریاست میں مکمل بند سے متعلق 3 مئی کے بعد حالات کو مد نظر رکھ کر کیا جائے گا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ ادھو ٹھاکرے۔ ریاست کو 1 لاکھ کروڑ روپیوں کی خصوصی امداد دینے کا راشٹروادی کانگریس پارٹی کا وزیر اعظم سے مطالبہ۔ ریاست کے مزید 440 افراد کورونا وائرس کی زد میں، 19 مریضوں کی موت۔ اور اورنگ آباد میں کورونا وائرس سے متاثرہ مزید 4 مریض پائے گئے۔ ناندیڑ میں بھی 1 مریض کا انکشاف۔ لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل کرنے کی وزیر صحت کی اپیل۔ علاقائی خبریں ختم ہوئیں۔ اپنے گھروں میں رہیں۔ کورونا وائرس کے اثر سے محفوظ رہنے کے لیے دی گئی ہدایات پر سنجیدگی سے عمل کریں اور سنتے رہیے آکاش وانی اورنگ آباد۔